आखिरत महबूब कर मेरी खुदाए दो जहां
سید محمود الاولیاء کے واسطے یا الہی حق ریو بارش ابر کرم میر فضل اللہ شاہ ابر سار کے واسطے تجھ کو تیرا واسطہ ہے دل کر دے مجھے شاہ قطب الدین دور دور جہاں کے واسطے دل سے آئے حق سے ہوگا نور میرا ہر گھڑی شاہ نجم الدین قلندر با خدا کے واسطے جن کے پتوں سے چمک اٹھی ہے حضرت کائنات سید صاحب نبی رحمۃ اللہ کے واسطے دنیا میں صحیح نور عالم کو صحیح مقتدا کے واسطے اے خدا کر دے عطا توفیق ہمارے حسن نور حسن شاہ اسلامیہ کے واسطے ظاہر و باطن میں تھا اس نے یوسف کی طرح حضرت یوسف رحمۃ اللہ کے واسطے مجھ کو اپنے عشق میں متوالا کر دے اے خدا حضرت عبدالعزیز الفضل صاحب کے واسطے تیری رحمت کا ہو سایہ سید خوش نگا کے واسطے دل میں لگے عشق و میرے رب العالمین حضرت ابوبکر شبلی باپنا کے واسطے التجا مقبول فرما مالک ارض و سما فضل پر حضرت میرے پیشوا کے واسطے آج دوالا چارے ہم سب کے کرم کر ہے کریم شاہ سری سکتی تاج الاولیاء کے واسطے خود فراموشی عطا کر مقصور بے خود بنا حضرت معروف خیرہ نما کے واسطے نعمت سمر و رضا سے دل میرا معمور کر شاہ امام دین علی موسیٰ رضا کے واسطے بادرہ کسیہ سے مجھ کو ہے میرے پروردگار موسیٰ قاسم امام الاولیاء کے واسطے معرفت کے نور سے دل کو میرے معمور کر جعفر صادق شاہ صدق و صفا کے واسطے نور عرفان سے الہی رائے حق ہم سب کو دیا حضرت پاک شاہ جود و صحا کے واسطے راہ میں تیرے رہے ثابت قدم ہے بے نیاز راہ میں تیرے رہے ثابت قدم ہے بے نیاز پیشوائے راب ناظر اللہ کے واسطے زینت دونوں کا فخر زمین و آسمان زینت دونوں کا فخر زمین و آسمان سید الشہداء شہید کربلا کے واسطے لا فدا الا اللہ سیف اللہ ذوالفقار لا فدا الا اللہ سیف اللہ ذوالفقار پیشوائے دین خدا شیر خدا مرد خدا دست خدا مولا علی مشکل کشا کے واسطے مرد دم کا لاکھ محمد ہر کی بھی پر ایسا پاکے سچ ہے مگر
अन्न की भी पर ऐसा बात ये सच है मगर अजमतुल्लाह शाह पर है खास से सारे की जो हमारे वीर भाई
यहाँ पर मौजूद है और जो नहीं है सबकी आर्थिक कबूल फरमा, जो बेरोजगार है सबके रोजगार का रोजगार उनके अच्छे से अच्छे रोजगार का ये।